बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट्स। मैं उम्मीद करती हूँ कि आप सब लोग अल्लाह ताला के फजल व करम से बिल्कुल ठीक होंगे। मैं हूँ आप लोगों के साथ एजुकेशन पॉइंट से, जहाँ हम स्पेशली काम कर रहे हैं उर्दू का। आज का टॉपिक है मेरे पास मज़मून। पहले इससे मैं आप लोगों को दरख्वास्तें और कहानियाँ, ग्रामर की कुछ चीज़ें और 5वीं की उर्दू की वर्कबुक से काम करवा चुकी हूँ। आज का हमारा टॉपिक है मज़मून, जिसका नाम है अल्लामा मुहम्मद इकबाल। तो आज मैं आप लोगों को अल्लामा मुहम्मद इकबाल पे मज़मून करवाऊँगी। इससे पहले कि हम अपने काम की तरफ जाएँ, मैं आप सब लोगों से इतना कहती हूँ कि अगर चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब कर लें, ताकि आपको आने वाली हर नई वीडियो मिल सके और आप इससे फ़ायदा उठा सकें। साथ ही साथ वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और वीडियो को एंड तक लाजमी देखें। तो अब हम बगैर टाइम ज़ाया किए चलेंगे अपने काम की तरफ। अल्लामा मुहम्मद इकबाल। अल्लामा मुहम्मद इकबाल हमारे कौमी शायर हैं। आपको मुफक्किर पाकिस्तान भी कहा जाता है, क्योंकि आपने ही मुसलमानों के लिए अलग मुमलिकत के क़याम का तसव्वुर पेश किया। आपकी शायरी ने मुसलमानों को बहुत मुतासिर किया और उनके दिलों में जज्बा हुब्बुल वतनी और आज़ादी के हसूल की तड़प पैदा करने में नुमायाँ किरदार अदा किया। अल्लामा मुहम्मद इकबाल 9 नवंबर 1877 को सियालकोट में पैदा हुए। आपने इब्तदाई तालीम घर पर ही हासिल की, जिसके बाद आप मिशन हाई स्कूल में दाखिल हो गए। आपने मैट्रिक का इम्तिहान मिशन स्कूल से पास किया और मरे कॉलेज सियालकोट में दाखिल हो गए। अब ये तो था, यहाँ पर हमें अल्लामा इकबाल की तारीख़ पैदाइश और साथ ही साथ उनकी इब्तदाई तालीम के बारे में बताया जा रहा है। तो आगे है, जहाँ सैयद मीर हसन जैसे आलिम और फाजिल, जब वो कॉलेज में उन्होंने एडमिशन लिया तो वहाँ पे उनके उस्ताद जो हैं, उनके उस्ताद का क्या नाम है, ये बहुत मशहूर है, क्वेश्चन भी आता होता है। अगर अभी से आप अपने माइंड में बिठा लेंगे, ये आगे जाके मास्टर्स में, मैट्रिक में, एफए में, बीए में जो टेस्ट वगैरह भी आप लोगों के होते हैं उसमें ये सवाल बहुत पूछा जाता है कि अल्लामा इकबाल के उस्ताद का क्या नाम था। तो उनके टीचर का नाम था सैयद मीर हसन। जहाँ सैयद मीर हसन जैसे आलिम और फाजिल उस्ताद तदरीस और रहनुमाई के लिए मौजूद थे, आपको उनकी शागिर्दी का शर्फ हासिल हुआ, जिसके नतीजे में आपके दिल में अरबी, फ़ारसी और अलूम इस्लामिया की तालीम का शौक़ पैदा हुआ। सियालकोट से एफ़ए पास कर लेने के बाद आपने गवर्नमेंट कॉलेज लाहौर में दाखिला ले लिया। एमए पास करने के बाद आप ओरिएंटल कॉलेज लाहौर में, अब चलते हैं अपने अगले सफ़े की तरफ। अच्छा जी, इसके बाद हमारे पास क्या था कि ओरिएंटल कॉलेज लाहौर में प्रोफेसर मुकर्रर हुए, जहाँ से कुछ अर्सा बाद आप गवर्नमेंट कॉलेज लाहौर चले गए। अब पहले उन्होंने अपनी तालीम हासिल की है, साथ ही साथ जो है उन्हें अलूम के बारे में दिलचस्पी लेना शुरू की है, जिसमें उनके उस्ताद ने उन्हें बहुत हेल्प की। उसके बाद ओरिएंटल कॉलेज में क्या हो गए हैं कि प्रोफेसर लग गए हैं, यानी उनकी जॉब उन्होंने वहाँ पे स्टार्ट की है। फिर उसके बाद क्या है कि आप अपनी तालीम से अभी मुतमईन नहीं थे और आला तालीम हासिल करना चाहते थे। चुनाचे 1905 में आला तालीम के हसूल के लिए इंग्लिस्तान चले गए। अब देखिए क्या कहते हैं जी, उन्होंने बीए कर लिया था और उसके बाद वो प्रोफेसर मुकर्रर हो गए थे। फिर भी वो अपनी तालीम से मुतमईन नहीं थे, तो उन्होंने क्या किया है कि वो आला तालीम के लिए कहाँ चले गए हैं, इंग्लिस्तान चले गए हैं और कैम्ब्रिज यूनिवर्सिटी से बैरिस्ट्री का इम्तिहान पास किया। इसके बाद जर्मनी से पीएचडी की डिग्री हासिल की और 1908 में वतन वापस आ गए। आप देखें, तालीम हासिल करने गए थे, तो आजकल तो हमारे जो भी नई नस्ल है या जो भी तालिब इल्म है, क्या करते हैं कि तालीम हासिल करने जाते हैं तो फिर वहीं के होकर रह जाते हैं। लेकिन उन्होंने क्या किया कि अपने मुल्क को तरजीह दी और वहाँ से तालीम हासिल करने के बाद वतन वापस आ गए।
آپ کے دل میں اپنی قوم کا گہرا درد موجود تھا اور اسے آزاد اور خود مختار قوم کی حیثیت میں دیکھنے کے خواہش مند تھے۔ آپ کی تمنا تھی کہ قوم آزاد بھی ہو اور مہذب بھی۔ اب آج کل آپ لوگ دیکھ لیں، لوگ کہتے ہیں کہ ہمیں نیا پاکستان چاہیے، نیا پاکستان چاہیے، ایک رٹ لگائی ہوئی ہوتی ہے ان لوگوں نے تو، لیکن جو پاکستان میرے خیال میں قائد اعظم اور علامہ اقبال بنا گئے ہیں، ہمیں اسی پاکستان کو سنوارنا چاہیے، اسی کے بارے میں سوچنا چاہیے۔ اچھا جی، کیا تھا کہ وہ چاہتے تھے کہ ہماری جو قوم ہے وہ آزاد بھی ہو اور مہذب بھی ہو، یعنی کہ تہذیب یافتہ ہو، انہیں اچھے برے کی تمیز ہو۔ وہ یہ چاہتے تھے کہ ہمارا ملک ایسا ہو جہاں پر کھل کر ہم اپنے مذہب کے مطابق جو ہے وہ اپنی عبادت کر سکیں اور اپنے سارے کام جتنے بھی ہمارے کام ہیں ہم آزادانہ طریقے سے کر سکیں، لیکن ایک مہذب انداز میں کرے، تہذیب کے دائرے میں رہتے ہوئے کریں۔ لیکن آج کل تو میرے خیال میں سب لوگ تہذیب بھولتے ہی جا رہے ہیں، جبکہ ہمیں علامہ اقبال کے ان فرمانوں پر عمل کرنا چاہیے۔ چنانچہ آپ نے اپنی شاعری کے ذریعے مسلمانوں میں آزادی کے حصول کا جذبہ پیدا کیا، جس کا نتیجہ یہ نکلا کہ قوم غلامی کے خلاف مصروف عمل ہو گئی۔ اب جو میرے خیال میں غلامی تھی، اس دور کی غلامی تھی، وہی صحیح غلامی تھی۔ اب آج کل تو ہم بالکل آزاد ہیں، جو چاہتے ہیں وہ کرتے ہیں، جہاں چاہتے ہیں جاتے ہیں، جہاں سے چاہتے ہیں آتے ہیں، ہم بالکل آزاد ہیں۔ اپنے نصب العین کے حصول کے لیے آپ نے صرف شاعری پر ہی اکتفا نہ کیا بلکہ عملی سیاست میں بھی حصہ لیا، جس کے باعث 1930 میں آپ کو متفقہ طور پر آل انڈیا مسلم لیگ کا صدر منتخب کر لیا گیا۔ اب دیکھیں، وہ اتنا کچھ کر رہے تھے تو پھر انہیں ایک ٹائم آیا کہ انہیں صدر منتخب کر لیا گیا۔ آپ کی صدارت کے دوران الہ آباد کا مشہور اجلاس ہوا، جس میں آپ نے اپنا مشہور خطبہ پڑھا اور ہندوستان کے مسلمانوں کے لیے علیحدہ وطن کا مطالبہ کیا۔ اب ہمارے پاس یہ ایک آتا ہے کہ خطبہ الہ آباد کا سوال آتا ہے، تو اس میں کیا تھا کہ خطبہ الہ آباد میں انہوں نے دو قومی نظریہ پیش کیا تھا۔ تو یہ دو قومی نظریہ کیا ہے کہ انہوں نے یہ واضح کیا تھا کہ مسلمان اور ہندو بالکل دو الگ الگ قومیں ہیں، ان کا مذہب کچھ اور ہے، مسلمانوں کا مذہب کچھ اور ہے، ان کی تہذیب کچھ اور ہے، ہندوستان کی اور مسلمانوں کی تہذیب کچھ اور ہے، تو یہ کبھی بھی ایک جگہ پر ایک ساتھ اکٹھے نہیں رہ سکتے ہیں، تو ان دونوں قوموں کے لیے اپنا الگ الگ وطن ہونا چاہیے تھا۔ تو یہ علامہ اقبال نے یہ سوچا تھا اور یہی خواب دیکھا تھا کہ ہم اپنے الگ وطن میں رہ سکیں، جہاں پر ہم کھل کے اپنی عبادات آزادانہ طریقے سے کر سکیں، نہ کہ ہم ہندوؤں کے انڈر رہیں اور ان کے کہنے پر چلیں یا ان کے مطابق اپنی عبادات کریں۔ ہندو چونکہ آپ لوگوں کو پتہ ہے کہ مسلمانوں کو صحیح سے ان کی عبادات بھی کرنے نہیں دیتے تھے۔ اچھا جی، پھر اس کے بعد کیا ہے کہ علامہ محمد اقبال کی تعلیمات قائد اعظم کی انتھک کوششوں اور برِ صغیر کے مسلمانوں کی بے بہا قربانیوں سے 14 اگست 1947 کو پاکستان معرض وجود میں آیا۔ اب دیکھیں، وہ لائل پرسن تھے بالکل، تو ان لوگوں نے اپنے کیا کہتے ہیں کہ اپنے وطن بچانے کے لیے بہت محنت کی تھی۔ تو اب دیکھیں ان کی محنتیں رنگ لائیں، تو 14 اگست کو ہمارا وطن جو تھا وہ آزاد ہو گیا، وجود میں آیا۔ لیکن آگے کیا ہوا ہے کہ مگر افسوس کہ آپ کو صبح آزادی اور پاکستان کے قیام کی عملی صورت دیکھنے کا موقع نصیب نہ ہو سکا۔ یہ ہم علامہ اقبال کا مضمون پڑھ رہے ہیں، تو اس میں کیا تھا کہ علامہ اقبال کی جو ڈیتھ ہے وہ پاکستان بننے سے پہلے ہی ہو گئی تھی، انہیں پاکستان دیکھنے کا موقع ہی نہیں ملا، حالانکہ ان کا ایک خواب تھا کہ ہمارا الگ وطن ہو، لیکن انہوں نے اس خواب کے لیے کوشش ضرور کی، لیکن اس خواب کو پورا ہوتے ہوئے وہ نہیں دیکھ سکے تھے۔ آپ آزادی کے حصول سے قبل ہی 21 اپریل 1938 کو وفات پا گئے۔ 1938 میں ان کی ڈیتھ ہو گئی تھی، اور آپ دیکھیں کہ 1947 میں جا کے ہمارا جو ہے یہ وطن وہ آزاد ہوا تھا، معرض وجود میں آیا تھا۔ آپ عظیم شاعر، مفکر اور رہنما کی حیثیت سے ہمارے دلوں میں ہمیشہ زندہ رہیں گے۔
آپ کی شاعری مسلمانوں کے لیے مشعل راہ ہے، یعنی کہ روشنی دکھانے کا ذریعہ ہے آپ کی شاعری۔ اگر کوئی ان کو اچھے طریقے سے سمجھ لے، اس کو سمجھنے کی کوشش کرے اور اس پر عمل پیرا ہو۔ علامہ اقبال اور قائد اعظم نے مل کر ہمیں یہ وطن دے دیا ہے، تو اب ہماری یہ ذمہ داری ہے، ہمارا یہ فرض ہے کہ ہم اپنے وطن کی حفاظت کریں اور اسے سنبھال کر رکھیں۔ تو یہ تھا ہمارا آج کا ٹاپک۔ مجھے امید ہے کہ آپ لوگوں کو بہت پسند آیا ہوگا۔ اگر پسند آیا تو فٹافٹ سے ویڈیو کو لائک کر دیں اور کمنٹ کرنا نہ بھولیں۔ کل انشاءاللہ ایک نئے ٹاپک کے ساتھ آپ سے دوبارہ ملاقات ہوگی۔ تب تک کے لیے اپنا خیال رکھیں۔ اللہ حافظ۔